مقام بنت رسول کیا ہے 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 خدا پر مقام بنت رسول کیا ہے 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 خدا پرستو مقام بنت رسول کیا ہے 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 بھلا مقام بنت رسول کیا ہے مقام بنت رسول کیا ہے مقام بنت رسول کیا ہے قرآن میں تطہیر کی جو آیت ہے پڑھ رہے پڑھ رہے ہو ہے حافظو تم اے کاش تم کو یہ علم ہوتا اے کاش تم کو یہ علم ہوتا کہ اس کا شان نزول کیا ہے مقام بنت رسول
مقام بنت رسول کیا